यज़कुर का जिनका कुत्ता 309 साल दरवाजे पे रहा, नबी से मोहब्बत करते हैं, तो हम और आपके लिए जरूरी है कि हम नबी के बताए हुए रास्ते पर चलना शुरू कर दें। सब मिलकर के बारगाह रिसालत इमाम अलैहिस्सलाम ने दुरूद पाक का हदिया पेश करें इस तरीके से कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ने एक फरिश्ता इन्नल्लाह वक्कल बिक़ब्री मलका, कि अल्लाह ने मेरी कब्र पे एक फरिश्ते को मुक़र्रर कर दिया है। उसका क्या काम है? वो दुनिया में जितने बंदे दुरूद पढ़ते हैं उनका दुरूद सुन लेता है और फिर सुनने के बाद उनका और उनके बाप के नाम लेकर के मेरी बारगाह में पेश करता है। इस हदीस पाक में दो बातें बड़ी गौर तलब है। एक बात है इश्क की और एक बात है अकीदे की। अकीदे की बात यह है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह का जो दरबार है, जो फरिश्ता है, उस दरबार पे रहने वाला वो फरिश्ता भी पूरी दुनिया के लोगों का दुरूद बैक वक्त सुन सकता है। जब फरिश्ते के अंदर हजरत इतनी ताकत है तो जिस नबी की बारगाह में वो फरिश्ता खादिम बन करके उनके दरवाजे पे बैठा हुआ है, उस नबी की समात में कितनी बड़ी ताकत है। यह अकीदे की बात कि नबी जब नबी के दरबार में रहने वाला फरिश्ता हर बात सुन सकता है, हर बंदे का दुरूद सुन सकता है, तो फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितने सुनते होंगे। और दूसरी बात इश्क की है। अगर किसी डीसी के पास आपका तज़किरा हो तो आप फिर पूछेंगे, अगर मौलाना वली मोहम्मद साहब आकर के कहें कि फलां बंदे का तज़किरा, जनाब आपका तज़किरा डीसी साहब की जुबान पे था, आप कहेंगे जनाब और क्या कह रहे थे, और क्या कहा उन्होंने। इसी तरीके से किसी पीर हजरत मियां बशीर अहमद लारी रहमतुल्लाह अलैह दुनिया से तशरीफ फरमा हो गए, उनकी बारगाह में अगर आप में से किसी का तज़किरा होता और मौलाना साहब आकर के बताते कि आपका जिक्र उनकी बारगाह में हुआ था, आज मियां अहमद साहब की बारगाह में अगर आपका जिक्र हो, हजरत आकर के बताएं, तो आप कहेंगे और क्या कहा था, और क्या कहा था, और क्या कहा था, खुशी आ जाती है दिल में। तो जब उस बारगाह में हो जो सबसे बड़ी बारगाह है, उस बारगाह में आपका और आपके बाप का नाम लेकर के फरिश्ता बारगाह में दुरूद पेश करता है, या रसूल अल्लाह फलां जगह से तकिया मोड़ा में बैठ करके आज फलां बंदे ने जिसका ये नाम है और उसके बाप का ये नाम है आपके ऊपर दुरूद पड़ा है। और फिर आज आप मेलाद के जिक्र में बैठे हुए हैं। आज बहुत मुख्तसर सबक बचा है, सिर्फ 20 मिनट में आप लोगों के सामने रहूंगा। आपको मैं ये बता करके जाऊं कि मिलाद की खुशी किस किस शख्स को मनानी चाहिए और क्यों मनानी चाहिए। आज इस सरजमीन पर बैठे हुए लोगों में से हर बंदा ये जान ले कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इस दुनिया में तशरीफ लाए तो उससे पहले दुनिया का क्या हाल था आपने सुन रखा होगा। दुनिया तारीकी में थी, अंधेरे के अंदर थी। ऐसे वक्त में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ लाए तो उन बहनों को भी नबी के ऊपर मिलाद पढ़नी चाहिए, नबी का तज़किरा करना चाहिए कि जो बहनें, जो बेटियां जिंदा दफन कर दी जाती थी और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने की वजह से उन बेटियों को जिंदगी मिली, हम उनको भी मिलाद बनाना चाहिए, उनके लिए भी खुशी का मौका है। और उन माँ बाप को, आप जो बूढ़े बुजुर्ग बैठे हैं, मैं आपको बताता हूँ कि तारीख की किताबों में ये लिखा है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से पहले हर बंदा अपने बाप के गले में रस्सी डालता, अपनी माँ के गले में रस्सी डालता और ले जाता बाजार में, और बाजार में जाकर के बेच करके आया करता था। और जिसका बाप जवान होता, जिसकी माँ जवान होती, जिसमें कुछ ताकत ज्यादा होती, उसको ज्यादा पैसे मिलते, वापस आकर के दोस्तों में कहता था मेरा बाप बड़ी कीमत का बिक गया है। उन बुजुर्गों को भी नबी का मिलाद मनाना चाहिए जो बाजार में बिकने से नबी के आने से बच गए हैं। उस नबी की बारगाह में एक मर्तबा झूम झूम करके दुरूद पाक पढ़िए, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला सय्यिदिना मुहम्मद व असहाबि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। सलातु व सलाम अलैका या रसूलल्लाह, सलातु व सलाम अलैका या हबीबल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र दर हकीकत खुदा का जिक्र हुआ करता है। एक हदीस पाक में है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रब ताला ने फरमाया, या मोहम्मद मन ज़करनी वलम यज़कुर का, जिसने मेरा जिक्र किया और तेरा जिक्र नहीं किया, फलैसा लहू फिल जन्नति नसीब, तो उसका जन्नत में कोई हिस्सा नहीं है। दूसरी हदीस पाक में है कि मोहम्मद जहां मेरा जिक्र होगा वहां तेरा भी जिक्र हुआ करेगा। और कुरान में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इरशाद फरमाया, वकुल्लन नकुस्सु अलैका मिन अंबाइर रुसुलि मा नुसब्बितु बिही फुआदक, कि ये नबियों का जिक्र आप सुनिए कि नबियों के जिक्र से मोमिनों के दिलों में कितनी ठंड
महबूब आपके दिल में ठंडक पड़ जाए। तो जब एक नबी का जिक्र दूसरे नबी के दिल में ठंडक पहुंचा सकता है, तो सैयदुल अंबिया नबियों के सरदार का जिक्र उसके उम्मतियों के दिलों में ठंडक क्यों नहीं पहुंचा सकता? सैयदुल अंबिया का जिक्र उसके गुलामों के दिलों में ठंडक जरूर पहुंचाता है। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजह से हमें कितना बड़ा मकाम मिला है। आला हजरत अजीमुल बरकत मुजद्दिद दीन और मिल्लत फरमाते हैं, रजा अब पुल से वजद करते गुजरिए कि है रब्बे सल्लिम सदाए मोहम्मद। इस एक शेर पढ़ा आला हजरत ने, उसके ऊपर फरमाया रजा पुल से वजद करते गुजरिए। किस पुल से? किसी आम पुल की बात नहीं हो रही है, किसी दुनिया के पुल की बात नहीं हो रही है जो बड़ा चौड़ा ताजा बनाया गया हो, बल्कि उस पुल की बात हो रही है जिसके बारे में आया है कि कसरुस सिराती अदुक्कुम मिन अश-शारि व अहद्दुम मिन सैफ, कि पुल सिरात बाल से ज्यादा बारीक होगा और तलवार से ज्यादा तेज होगा। और उसके ऊपर क्या करना है? कुरान फरमाता है फ़इन मिनकुम इल्ला वारिदुहा काना अला रब्बिका हतमन मक़दिया, कि कायनात में आने वाले हर शख्स को उस पुल के ऊपर से गुजर करके पार जाना है। उस पुल के बारे में आला हजरत फरमाते हैं कि रजा पुल से अब वजद करते गुजरिए। हमने आला हजरत से पूछा कि आला हजरत आप ही बताइए, वो पुल तो बड़ा सख्त है, बड़ा सख्त नाजुक मामला होगा, उस पुल से आप गुजरने की बात करते हैं कि वजद करते हुए खुशी में गुजरिए। कैसे हम खुशी में वजद करते हुए गुजरेंगे? वो तो बड़ा परेशानी का आलम होगा। हर बंदा नफ्सी नफ्सी पुकार रहा होगा, हर बंदा कह रहा होगा, धूप में जब मैदान मैशर में खड़े होंगे, आज तो ये जमीन मट्टी की है, इसके ऊपर धूप पड़े तो चल सकता है बंदा, लेकिन उस वक्त ये तांबे की जमीन बन जाएगी और एकदम प्लेन हो जाएगी। कहा जाता है कि मशरिक के किनारे से अगर राई का एक दाना रखा जाए तो मगरिब के किनारे से बाहर हो जाएगा। ऐसे कयामत के दिन इस तरीके की जमीन हो जाएगी और फिर सूरज का ये आलम होगा। आज सूरज हमसे 4000 मील की दूरी पर है, लेकिन इतनी गर्मी देता है कि गर्मी के मौसम में बाहर खड़ा नहीं हुआ जाता है। उस वक्त में कहाँ होगा? 1 मील के फासले पर होगा। आपने जाना कि मील किसे कहते हैं? हजरत मौलाना वली मोहम्मद साहब मील अरबी में 2 चीजों को कहा जाता है। एक मील को मसाफत को कहते हैं जो किलोमीटर 2-2.5 किलोमीटर की बनती है, और दूसरी हदीस पाक में इस मील के बारे में उलमाए किराम ने फरमाया कि जो हम लोग सुरमा लगाते हैं उसके अंदर जो सुरमेदानी होती है और उसमें जो सलाई रखी जाती है, उस सलाई को भी मील कहा जाता है। तो वो कितनी लंबी होगी? ज्यादा से ज्यादा इस उंगली के बराबर लंबी हो सकती है। तो आपके साथ से अगर सूरज इतना दूर होगा कयामत के दिन 1 मील की दूरी पे होगा, तो फिर आज सूरज की पीठ आपकी तरफ को है, उस दिन में सूरज की पीठ नहीं बल्कि सूरज का चेहरा आपकी तरफ को होगा। तो बताइए कि उस दिन क्या हाल होगा गर्मी का? गर्मी से लोगों के बदन पसीने में भर चुके होंगे, हर आदमी नफ्सी नफ्सी पुकार रहा होगा और ये बड़े बड़े काम रहे होंगे। उस वक्त हर आदमी ये कहेगा कि मुझे जहन्नम में डाल दो, यहाँ मुझसे खड़ा नहीं हुआ जाता है। नारे तकबीर, अल्लाहू अकबर, कहेंगे कि हमें जहन्नम में डाल दो, लेकिन इस गर्मी से हमें छुटकारा दिलाओ, हमसे कोई गुजारा नहीं है। उस वक्त में अल्लाह ताला हजरत जिब्रील अमीन को इल्हाम करेगा, ए जिब्रील इन लोगों के दिलों में वसीले के बारे में डाल दो, इल्हाम कर दो इन लोगों के दिलों में वसीले के बारे में। अब लोग वसीला तलाश करना शुरू करेंगे। कोई हजरत आदम के पास जाएगा, हजरत मूसा के पास जाएंगे, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के पास जाएंगे, तमाम अंबिया के पास जाएंगे। सब कहेंगे कि हाँ हमारी दुनिया में हुकूमत थी, लेकिन आज हमारे हुकूमत का दरवाजा अभी बंद है, अभी नहीं खुला है। कहेंगे कब खुलेगा? वो भी शफाअत करेंगे। ये सुन लीजिए, ऐसा नहीं है कि वो नबी शफाअत नहीं करेंगे, बहुत सारे लोग शफाअत करेंगे, लेकिन उनकी शफाअत का दरवाजा तब खुलेगा जब मोहम्मद रसूलुल्लाह शफाअत कर चुके होंगे। जब हजरत ईसा के पास सारे लोग आकर के पहुंचेंगे तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम कहेंगे और मैं तुम्हें एक दरबार दिखाता हूँ, वहां तुम चले जाओगे तो तुम्हारी परेशानी खत्म हो जाएगी। फिर लोगों को ध्यान आ जाएगा कि हाँ वो एक हस्ती थी जिनके बारे में हम उलमा से दुनिया में सुना करते थे, जिनके तज़किरे दुनिया में किए जाते थे, वो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। सब लोग नबी की बारगाह में आएंगे और नबी की बारगाह में आने के बाद अर्ज करेंगे या रसूलुल्लाह शफाअत कीजिए, या रसूलुल्लाह शफाअत कीजिए। हुजूर फरमाते हैं अना अव्वलु शाफिईन व अव्वलु मुशफ़्फ़ईन, कि क़यामत के दिन में ही सबसे पहले शफाअत करूंगा और मेरी ही शफाअत सबसे पहले कबूल की जाएगी। अब हुजूर शफाअत करने लगेंगे, बड़े बड़े गुनाहगार बख्शे जा रहे होंगे। और सुनिए हदीस पाक, आप जिस नबी का मिलाद करते हैं उनके सदक़े में आपको कितने बड़ी अज़मत मिल चुकी है कि क़यामत के दिन हदीस पाक में आता है हुर्रिमतिल जन्नतु अलल उममी कुल्लिहा हत्ता यदखुल उम्मती
ہم تو گناہوں میں بھرے ہوئے ہیں، ہمارے سر سے لے کر کے پاؤں تک اگر گناہوں کا حساب لگایا جائے تو ہماری زندگی ختم ہو سکتی ہے، گناہ ختم نہیں ہو سکتے۔ لیکن پھر بھی کہا جاتا ہے، حدیث میں آتا ہے حرمت الجنت علی الامم کلھا، اور وہ میدان محشر کیسا ہوگا؟ حضرت آدم علیہ السلام سے اللہ تعالیٰ فرمائے گا اے آدم یہ تیری نسل ہے نصاری، یہ تیری اولاد ہے نصاری، وہ کہیں گے ہاں، عرض کریں گے یا اللہ ہاں میری ہی نسل ہے، میری ہی اولاد ہے، تو اللہ فرمائے گا کہ اس میں سے جنتیوں کو الگ کر اور جہنمیوں کو الگ کر۔ وہ پوچھیں گے یا اللہ آپ بتائیے کہ جنتی کتنے ہیں اور جہنمی کتنے ہیں؟ تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ 1000 بندے میں سے 999 یعنی 999 جہنمی ہیں اور صرف ایک بندہ جنتی ہے، 999 جہنمی ہے اور ایک بندہ جنتی ہے، اور پھر اس کا بھی حساب و کتاب ہوگا۔ لیکن اس کے بارے میں اس میدان محشر کی فکر اعلیٰ حضرت نہیں کرتے ہیں۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں رضا پور سے آپ وجد کر کے گزریے کہ ہاں رب سلیم صدائے محمد آپ کو اتنا بڑا مرتبہ کیسے ملا کہ اصحاب کہف سے آگے آپ جنت میں جائیں گے؟ اور کسی وجہ سے نہیں بلکہ اس نبی کی وجہ سے ملا ہے جس کا تذکرہ کرنے کے لیے آج آپ اور ہم یہاں جمع ہیں۔ نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، رسالت، سرکار کی آمد، دلدار کی آمد، مکی کی آمد، ہاشمی کی آمد، نعرہ تکبیر۔ اس نبی کی وجہ سے آپ کو اتنا بڑا مرتبہ مل گیا کہ میدان محشر میں بڑے بڑے اولیاء کرام پیچھے کھڑے ہوں گے اور پہلے کہا جائے گا کہ امت محمدیہ کے لوگ آگے جائیں گے اور پھر اس کے بعد اور جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت جنت میں چلی جائے گی پھر اس کے بعد جنت کا دروازہ کھل جائے گا اور سارے جنت میں جانا شروع ہو جائیں گے۔ یہ مرتبہ ہمارے نیکی کی وجہ سے نہیں ہے بلکہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کی وجہ سے۔ پھر اللہ نے قرآن میں فرمایا وَإِذَا أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ قَالَ أَقْرَرْتُمْ وَأَخَذْتُمْ عَلَىٰ ذَٰلِكُمْ إِصْرِي قَالُوا أَقْرَرْنَا قَالَ فَاشْهَدُوا وَأَنَا مَعَكُمْ مِنَ الشَّاهِدِينَ کہ جب اللہ نے نبیوں سے وعدہ لیا کس بات کا کہ لما آتیتکم من کتاب و حکمہ کہ جب میں تمہیں کتاب و حکمت عطا کر دوں، کیا دے دوں؟ جب تمہیں کتاب و حکمت عطا کروں، جب تمہیں نبوتیں دے دوں، جب تمہیں رسالتیں عطا کر دوں، جب تمہیں ضابطۂ حیات عطا کر دوں، منشور زندگی عطا کر دوں، پھر کیا ہو؟ ثم جاءکم رسول مصدق لما معکم، پھر وہ شخصیت آ جائے جو تمہارا نبی ہونا سچ بتائے، جو تمہارا رسول ہونا سچ بتائے، جو تمہاری نبوتوں کو سچ بتائے، تمہارا محبوب ہونا سچ بتائے، پھر وہ آ جائے لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ تم ان پر ضرور ایمان لے آنا، وَلَتَنصُرُنَّهُ اور ان کے خدمت گزار بن جانا۔ تنصرُنَّ کا معنی نصر ینصر کا معنی آپ لوگ میری طرف توجہ کریے، نصر ینصر کا معنی آتا ہے مدد کرنا، لیکن اگر کوئی بڑا چھوٹے کے ساتھ ہمدردی کرے تو اسے مدد کہا جاتا ہے، اور اگر کوئی چھوٹا بڑے کے ساتھ کرے تو اسے مدد نہیں خدمت گزاری کہا جاتا ہے۔ اگر میرا مولوی محمد صاحب کے ساتھ کوئی ہمدردی کروں تو اسے مدد کہا جائے گا، اگر مولوی محمد صاحب مجھے کچھ عطا کریں تو کہا جائے گا مدد ہے، اگر میں یہ کچھ دوں تو اسے خدمت گزاری کہا جائے گا۔ تو اکثر علماء نے ترجمہ کیا ہے وَلَا تَنْصُرُونَ ان کی مدد بھی کرنا، لیکن امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے کہ وَلَا تَنْصُرُونَ نہیں بلکہ وَلَا تَنْصُرُونَ کا معنی یہ ہے کہ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَا تَنْصُرُونَ تم ان پر ایمان لانا اور ان کے خدمت گزار بن جانا۔ سارے نبیوں کو کہا ہے اللہ نے کہ سنو جب اللہ محمود جب وہ نبی تشریف لے آئے تو پھر آپ سب اس کے خدمت گزار بن جانا۔ سبحان اللہ۔ اعلیٰ اقررتم واخذتم علی ذالکم اصری، پھر اللہ نے اس کے بعد ان سے وعدے لیے، اقرار کیا اور پھر گواہیاں بھی لی، پھر خود بھی گواہی دی اور پھر فرمایا فمن تولى بعد ذلك فاولئک هم الفاسقون، اس کے بعد جو پھر جائے تو وہ فاسقوں میں ہوا۔ یہ کس سے کہا جا رہا ہے؟ نبیوں سے کہا جا رہا ہے اور کسی سے نہیں بلکہ نبیوں سے کہا جا رہا ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے ایک روایت ہے، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت جبریل امین سے ایک مرتبہ حضور نے پوچھا اے جبریل سنو تم نے تو حضرت یوسف کا حسن بھی دیکھا ہے، تم نے تو نغمہ داؤدی بھی سنا ہے، تم نے تو بڑی بڑی سلطنت دیکھی ہیں، سلطنت سلیمانی دیکھی ہے، یہ تو بتاؤ کہ کائنات کے حضرت آدم سے لے کر کے مجھ تک میرے جیسا بھی کوئی ملا ہے کہ نہیں ملا ہے؟ میرے جیسا حسین و جمیل کوئی ملا ہے کہ نہیں ملا ہے؟ تو حضرت جبریل نے عرض کی یا رسول اللہ علمت مشارق الارض و مغاربها، علمت مشارق الارض و مغاربها، یا رسول اللہ میں نے مشرق و مغرب چھان مارے، میں نے ہر جگہ گیا ہوں،
लेकिन आपके पाए का मैंने कोई न पाया। हर जगह गया हूँ लेकिन आपके पाए का मैंने कोई नहीं पाया। हजरत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से एक हदीस पाक मरवी, आखिरी हदीस पाक, और फिर इस मिलाद का मकसद बता करके मैं अपने बयान को खत्म करूंगा। हजरत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से हदीस पाक मरवी है, खरज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फी हलाकतिन यानी फी अस्हाबिही फक़ाल मा अजलसकुम क़ालू अजलसना नदउल्लाह व नहमदुहु अला मा हदाना लिदीनिही व क़द मन्ना अलैना बिका قال الله ما أجلسكم إلا ذلك قالوا ما أجلسنا إلا ذلك قال أما إني لم أستحلفكم تهمة لكم فإنما آتاني جبريل فأخبرني أن الله يباهي بكم الملائكة। حضرت امیر معاویہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم باہر تشریف لائے، آپ کے صحابہ بیٹھے ہوئے آپ کا تذکرہ کر رہے تھے، ایسے بیٹھے ہوئے تھے جیسے چاند کے کنارے ستارے ہوتے ہیں، ستارے اس طریقے سے ستارے چاند کے کنارے جو ویرات میں چمکتے ہیں، اسی طریقے سے نبی کے صحابہ ایک حلقہ بنائے بیٹھے ہوئے تھے، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے آ کر کے پوچھا ما اجلسکم الا ذالک، تم یہاں کیوں بیٹھے ہو؟ قالوا ما اجلسنا ندعو اللہ و نحمدہ، کہ ہم یہاں بیٹھے ہیں صرف دو مقصد کے لیے، ایک مقصد یہ ہے کہ آج ہم اللہ سے کچھ مانگے و نحمدہ، اور اس کی تعریف کریں، کیوں؟ علی ما ہدانا لدینہ، کہ اس نے اپنے دین کی ہمیں ہدایت عطا فرمائی، وقد منا علینا بکا، اور دوسرا مقصد یہ ہے کہ آپ کے ذریعے سے اللہ نے ہم پر احسان فرمایا ہے، اللہ نے بڑی بڑی نعمتیں ہم سب کو عطا فرمائی ہیں، ہماری خوبصورتی، ہمارے چہرے اللہ نے اتنے حسین و جمیل بنائے ہیں، خوبصورت بنائے ہیں، پیسے ہمیں عطا فرمائے ہیں، دولت دی ہے، ہر چیز عطا فرمائی ہے، لیکن اللہ نے کسی کے اوپر احسان نہیں فرمایا، یہ نہیں کہا کہ میرے بندو میں نے تمہیں یہ چیز دی ہے، یہ چیز دی ہے، لیکن ایک ہستی ایسی ہے کہ جب وہ دی تو پوری انسانیت کے اوپر کہا کہ اے لوگوں سنو، میں نے تمہیں پیسے دے کر کے پھر احسان نہیں جتلایا، میں نے تمہیں دولت دے کر کے احسان نہیں جتلایا، تمہیں خوبصورتی دے کر کے، تمہیں ہر چیز دے کر کے احسان نہیں جتلایا، لیکن لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا، ہاں میں نے تمہارے اوپر ایک احسان کیا ہے کہ میں نے تمہیں اپنا محبوب عطا کر دیا ہے، میں نے تمہیں اپنا محبوب عطا کر دیا ہے، یہ میں نے تمہارے اوپر احسان کیا ہے۔ تو یہی صحابہ نے کہا وقد من علینا بکا، آپ کو عطا کر کے ہمارے اوپر اللہ نے احسان کیا ہے۔ تو حضور نے پوچھا کہ بتاؤ، قسم کھا کر کے بتاؤ تم اسی لیے بیٹھے ہو، اللہ ما اجلسکم الا ذالک، کیا اس بات پہ قسم کھا سکتے ہو کہ تم اسی لیے بیٹھے ہو؟ اب بتاؤ کہ نبی کے صحابہ نبی سے جھوٹ بول سکتے ہیں؟ ہرگز نہیں بول سکتے ہیں، اور پھر نبی سن بھی نہیں سکتا ہے جھوٹ، کیونکہ نبی تو دلوں کے راز کو جاننے والا ہوتا ہے، اور نبی اگر جھوٹ سن لے تو ہمارا عقیدہ ختم ہو جائے گا۔ ہمارا تو عقیدہ ہے الانبیاء معصومون عن الخطاء عن الصغیرۃ وعن الکبیرۃ من قبل النبوۃ ومن بعد النبوۃ، کہ جو نبی ہوتا ہے وہ گناہوں سے معصوم ہوتا ہے، نبوت سے پہلے بھی معصوم ہوتا ہے، نبوت کے بعد بھی معصوم ہوا کرتا ہے۔ تو اس نبی نے ان سے پوچھا کہ قسم کھا سکتے ہو اس بات پر کہ تم انہی دو مقصد کے لیے بیٹھے ہو؟ کیوں قسم کھلوائی تھی؟ کیا صحابی جھوٹ بول رہے تھے؟ ہرگز نہیں جھوٹ بول رہے تھے، بلکہ اس لیے کہ کل دنیا میں کچھ لوگ ایسے بھی آئیں گے جو کہیں گے کہ نبی کا میلاد منا کر کے کیا کرو گے، تمہیں نبی کے میلاد منانے سے کیا فائدہ ہوتا ہے؟ ارے سنو، اگر ہمیں کوئی بندہ 100 روپیہ دے دیتا ہے، یا آج اسو کے مہینے میں ایک دن ہمارے ساتھ گھاس کٹواتا ہے، تو ہم اس کے احسان یاد رکھتے ہیں، یار اس نے پر سال ہمارے ساتھ یہ کام کروایا تھا، اس نے پچھلے سال ہمارے ساتھ یہ کام کروایا تھا۔ تو جس نبی کے صدقے میں ہمیں یہ دنیا ملی ہے، اللہ تعالیٰ نے فرمایا، حدیث قدسی میں ہے، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کے راوی ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے اے محبوب لولا لما خلقت الدنیا، اگر میں آپ کو پیدا نہ کرتا تو میں دنیا کو بھی پیدا نہ کرتا، اے محبوب اگر تجھے پیدا نہ کرتا تو میں اپنے رب ہونے کو بھی ظاہر نہ کرتا۔ تو اس اللہ نے ہمارے اوپر کتنا احسان کیا، تو اس احسان کا بدلہ ہمیں کیسے چکانا چاہیے؟ ہمیں کتنے بڑے بڑے احسان ملے ہیں، کتنا بڑا مرتبہ اس نبی کے صدقے میں مل گیا ہے۔ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں تشریف لائے تو ہر سال ان کا میلاد کرنا چاہیے، اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قسم کھا کر کے پوچھا کہ قسم کھا کر کے بتاؤ کہ تم اسی لیے بیٹھے ہو؟ تو صحابہ نے کہا اللہ ما اجلسنا الا ذالک، خدا کی قسم ہم صرف اور صرف اسی لیے یہاں بیٹھے ہیں۔ یہاں ایک شرعی مسئلہ آپ لوگوں سے عرض کر دو کہ آج کچھ لوگ قسم کھانے لگتے ہیں کہ میرے بھائی کی قسم، فلانے کی قسم، فلاں زیارت کی قسم، فلاں زیارت کی قسم، ہر زمانے میں صرف دو چیزوں کی قسم کھانی چاہیے۔ علماء نے فرمایا ہے کہ خدا کے نام کی قسم کھاؤ تو کھاؤ،
اس کے علاوہ قرآن کی قسم کھا سکتے ہو تو کھاؤ، اس کے علاوہ کسی چیز کی قسم نہ کھانا۔ آج میں آپ کو ایک درس بھی دے کر کے جاتا ہوں۔ آج ہم نے قرآن کس لیے رکھ لیا ہے کہ اگر میرا بھائی کے ساتھ جھگڑا ہوگا تو میں قرآن لے کر کے چلوں گا، نہیں جی بھائی صاحب میری جگہ ہے، یہ میری جگہ ہے، میں بندے پہ قرآن اٹھا کر کے چل جاؤں گا تو میرا حصہ ہو جائے گا۔ اس لیے قرآن کو ہم نے رکھا ہے۔ ہمارے گھروں میں قرآن ایک سال تک رکھا رہتا ہے، اسے ہم اٹھاتے ہیں تو اس لیے قسم کھانے کے لیے کہ یہ میرے پیسے ہیں، اس لیے اٹھا کر کے ہم اس کی قسم کھاتے ہیں۔ قرآن اس لیے نہیں آیا تھا، بلکہ قرآن تو اس لیے نازل ہوا تھا کہ قرآن میں سے پڑھ کر کے دیکھو کہ بھائی کا حق کیا ہے، مسلمان کا حق کیا ہے، قبروں پہ کس طریقے سے جانا چاہیے، مسلمان کے ساتھ کس طریقے سے رہنا چاہیے۔ یہ نہیں تھا کہ قسم کھاتے چلو، بلکہ اس لیے نازل ہوا تھا کہ تم اسے پڑھ کر کے دوسرے کے حق پہ جاؤ، قرآن پڑھنے کی کوشش کرو۔ آج میلاد میں آنے کے لیے، میلاد میں آنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم نبی سے محبت کا اظہار کرتے ہیں، ہم کہتے ہیں کہ ہم نبی سے محبت کرنے والے ہیں اور ہم ہی لوگ جنتی ہیں یقیناً، اللہ کی قسم ہم اور آپ بھی جنتی ہیں جو نبی کا میلاد کرتے ہیں۔ لیکن سنو، اگر میں کہوں کہ میں مولانا علی محمد صاحب سے محبت کرتا ہوں اور یہ مجھے کوئی حکم دے میں نہ مانوں، یہ مجھے کہے جناب آپ کو بکوری تک جانا ہے، میں کہوں جناب میں نہیں جا سکتا، تو میری محبت ہے وہ کہ نفرت ہے؟ وہ تو نفرت ہوئی۔ اسے کون کہے گا کہ آپ ان سے محبت کرتے ہیں؟ اگر ہم اور آپ نبی سے محبت کرتے ہیں تو ہم اور آپ کے لیے ضروری ہے کہ ہم نبی کے بتائے ہوئے راستے پر چلنا شروع کر دیں، ہم نماز کی پابندی کرنا شروع کریں، یہ نبی سے محبت ہے۔ ہم اپنے بچوں کو وہ کپڑے پہنانا شروع کریں، اپنی بچیوں کو اس طریقے کا لباس پہنانا شروع کریں جو شریعت کے مطابق ہوتا ہے، اپنی ماں بہنوں کو پردے کا حکم دیں، ان کو صبح جب ہم خود صبح نماز کے لیے اٹھیں، اپنے بھائی کو اٹھائیں بھائی اٹھو نماز پڑھو، اپنے بیٹے کو اٹھائیں بیٹا اٹھو نماز پڑھو، اپنی بیوی کو اپنی بہنوں کو اٹھائیں اٹھو نماز پڑھو۔ سنو سنو، خدا کی قسم حدیث پاک میں آیا ہے کہ نماز نہ پڑھنے والا مسلمان اور کافر کے درمیان اگر کوئی چیز فرق کرنے والی ہے تو وہ صرف اور صرف نماز ہے، اس کے علاوہ کوئی دوسری چیز نہیں ہے۔ تو نماز کی پابندی کیجیے۔ آج میلاد سے جب آپ واپس جائیں، کوئی آپ سے کہے کہ وہاں آپ کیا لے کر کے آئے ہو، صرف کھانا کھا کر کے آئے ہو، تو کہنا نہیں صرف کھانا کھا کر کے نہیں آئے بلکہ یہ درس لے کر کے آئے ہیں۔ وہاں زیارت میں ایک ولی اللہ کے پاس بیٹھ کر کے ہم نے اپنے دل میں یہ وعدہ کر لیا ہے کہ ہم خود بھی نماز پڑھیں گے، اپنے بھائی کو بھی نماز کا حکم دیں گے، اپنے بچوں کو شریعت کے مطالعہ کے مطابق چلائیں گے، مولوی کے پاس بھیج کر کے انہیں قرآن پڑھائیں گے، یہ انگریزی بھی پڑھائیے، انہیں ہر چیز کا درس دیجیے، لیکن ساتھ ساتھ میں قرآن کا درس بھی دیجیے، اس لیے کہ تاکہ کل جب ہم اس دنیا سے جائیں تو کم سے کم ہمارا بیٹا ہمارا جنازہ پڑھانے کے لیے ہو جائے، کم سے کم ہمارے پیچھے درود کہنے والا فاتحہ پڑھنے والا ہو جائے، اسے نماز پڑھنے کا طریقہ آنا چاہیے۔ تو میں عرض کر رہا تھا کہ صحابیوں سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قسم لی کہ قسم کھا کر کے بتاؤ تم اس لیے بیٹھے ہو، تو صحابیوں نے کہا اللہ کی قسم ہم صرف اور صرف اس لیے بیٹھے ہیں اور دوسرا کوئی مقصد نہیں۔ تو پھر حضور نے بڑی پیاری بات کہی تھی، وہ اور آپ کے اوپر بھی نازل ہوتا ہے رحمت اللہ کی، کہا کہ سنو میں نے تم سے قسم اس لیے نہیں لی تھی، بات سنیے بڑی پیاری بات ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا کہ سنو میں نے تم سے قسم اس لیے نہیں لی ہے کہ مجھے تمہارے اوپر یقین نہیں ہے، تمہارے اوپر تہمت ہے، بلکہ سنو انما آتانی جبریل، میرے پاس جبریل امین آئے اور آ کر کے عرض کرنے لگے یا رسول اللہ یہ آپ کے صحابہ بیٹھے ہوئے تذکرہ کر رہے ہیں کہ اللہ نے نبی کو بھیج کر کے ہمارے اوپر احسان کیا ہے، آپ کے میلاد کے قصیدے پڑھ رہے ہیں، اس کا تذکرہ کر رہے ہیں، تو میں ان کے اوپر فخر کر رہا ہوں۔ آج اللہ رب العزت ہم یہاں بیٹھ کر کے اس کے نبی کا تذکرہ کر رہے ہیں تو اللہ ملائکہ کے درمیان ہمارا اور آپ کا تذکرہ کر رہا ہوگا۔ اللہ رب العزت ہم سب کو میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ و بغیر ہماری دنیا اور آخرت بہتر فرمائے۔